अगर आपने अभी तक हमारे चैनल माविया क्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تمام دوستوں کو ہم میں سے کوئی بھی کسی کی محتاجی نہیں چاہتا اور نہ ہی محتاجی پسند کرتا ہے ویسے تو ہم سب ہی اللہ پاک کے محتاج ہیں جو ہمیں بے شمار نعمتیں دیتے ہیں مگر کسی انسان کی محتاجی سے ہمیں بچنا چاہیے اس لیے ہم آپ کو محتاجی سے بچنے کے لیے ایک آسان وظیفہ بتائیں گے جس کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کبھی بھی کسی انسان کے محتاج نہیں ہوں گے ہر نماز کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں پھر 100 مرتبہ یا عزیز یا مغنی پڑھیں اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ اللہ کے سوا کسی کے محتاج نہیں ہوں گے اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کیجیے شکریہ